أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین گرامی، یہ میرے ہاتھ میں شربت الائچی کی بوتل جو ہے موجود ہے، تو معذرت چاہتے ہیں کئی دنوں سے جو ہے ویڈیو میں اپلوڈ نہیں کر سکا، کچھ ذاتی معاملات اور ذاتی مصروفیات کی وجہ سے کم از کم میں یہ ویڈیو کو جو ہے ایک ہفتے کے بعد یوٹیوب پہ اپلوڈ کر رہا ہوں. تو آج ہم آپ لوگ جو ہے آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کریں گے شربت الائچی کے فائدے. تو شربت الائچی جو ہے یہ جسم میں تازگی کا احساس پیدا کرتی ہے، جسم کو تر و تازہ رکھتی ہے، سانس کی جو مہک ہوتی ہے اس کو مہکاتی ہے، آکسیجن کا نظام ہے اس میں خوشبو پیدا کرتی ہے جو الائچی ہوتی ہے. اس کا شربت جو ہے جسم میں تازگی کا احساس دلاتا ہے اور دل اور دماغ کو ٹھنڈک پہنچاتی ہے. ہاضمے کا جو نظام ہوتا ہے اس کو بھی درست کرتی ہے، قوت مدافعت پیدا کرتی ہے، امیونٹی سسٹم کو بوسٹ کرتی ہے الائچی جو ہے. تو اس سے عبقری دوا خانے کی جانب سے جو ہے شربت الائچی کے نام سے ایک ہربل شربت جو ہے پروڈکٹ وجود میں آئی ہے شربت الائچی کے نام سے. اس کو استعمال کریں اور مستفید ہوں. دودھ میں بھی جو ہے اس کو استعمال کر سکتے ہیں، پانی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، دہی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو اس سے جو ہے آپ مختلف قسم کے شربت وغیرہ بھی تیار کر سکتے ہیں. تو شربت الائچی سے کون واقف نہیں ہے؟ اگر کھانسی اور نزلہ زکام کا مرض لاحق ہو چکا ہے تو اس صورت میں ایک کپ گرم پانی میں جو ہے اس کے 2 سے 3 ڈکن ڈال کے آپ لوگ پی سکتے ہیں. انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے گلے کی خرابی میں بھی ریلیف ملے گا، نزلہ زکام میں بھی ریلیف ملے گا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے اس فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کا بھی. تو دوستوں ہم ملیں گے کسی بھی نئی ویڈیو کے ساتھ. چینل پہ اگر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں.